जी अस्सलाम वालेकुम। आई एम डॉक्टर मोहम्मद उस्मान। आज की वीडियो उन सब लोगों के लिए है जिन्हें अल्लाह की तरफ से थोड़ी सी भी तकलीफ आती है, वो परेशान होकर बैठ जाते हैं। आज की वीडियो उन सब लोगों के लिए है जिन्हें अगर लाइफ में थोड़ी सी मुश्किल आती है तो वो मायूस हो जाते हैं, जो अगर लाइफ के एक इम्तिहान में फेल हो जाएं तो वो मायूस हो जाते हैं। ऐसे लोगों के लिए है जो बहुत जल्दी अपना दिल छोटा कर लेते हैं, दिल हार जाते हैं। लाइफ के अंदर अगर थोड़ी सी हिंड्रेंस आ जाती है तो वो लोग ज़िंदगी से मायूस होकर बैठ जाते हैं। आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जिन्हें अल्लाह ताला ने सेहत जैसी नेमत तो दी है, लेकिन वो लोग उस नेमत का शुक्र अदा करने से कासिर हैं। ऐसे लोगों के लिए वीडियो है जो लोग ज़िंदगी के मुख्तलिफ मरहाइल के अंदर जब जाते हैं तो वहाँ से मायूसी के साथ वापस लौट के आ जाते हैं। वो दोबारा अपनी जो एम्स होते हैं उन्हें अचीव करने की कोशिश नहीं करते। एक दफ़ा फेल हो जाएँ तो वो हार के बैठ जाते हैं। आज की वीडियो जो है वो एक ऐसे शख्स के ऊपर है जो अपनी सारी ज़िंदगी जिसने एक लोहे के डब्बे के अंदर गुज़ार दी है। तो अगर वो शख्स अपनी ज़िंदगी के अंदर अचीवमेंट्स कर सकता है, अपनी ज़िंदगी के अंदर कुछ हासिल कर सकता है और सारी ज़िंदगी लोहे के डब्बे में गुज़ार सकता है, तो आप लोग क्यों नहीं कर सकते? आज की वीडियो है पॉल अलेक्जेंडर के ऊपर। शायद आप लोगों ने पहले ये नाम ना सुना हो। पॉल अलेक्जेंडर एक ऐसा शख्स है जिसे पोलियो हो गया था और वो 1952 से एक लोहे के डब्बे के अंदर बंद है। अभी जो उसकी एज है 70 प्लस ईयर ओल्ड हो गया है, तो आज तक वो इतने सालों से वो लोहे के डब्बे के अंदर बंद है। पॉल अलेक्जेंडर 1952 के अंदर 6 साल का था। ये कहानी शुरू होती है 1952 से, जब पॉल अलेक्जेंडर 6 साल का था। वो मुख्तलिफ छोटे बच्चों के साथ खेल रहा था, जैसे 6 साल की उम्र में बच्चे खेल रहे होते हैं, और उसे अचानक ही अपने जिस्म के अंदर कमज़ोरी महसूस होती है। वो अपनी घर में अपनी वालदा के पास आता है, तो उनकी जो वालदा है तो वो चलाने लग जाती है। वो परेशान हो जाती है क्योंकि उस ज़माने के अंदर जो अमेरिका के अंदर पोलियो जो है वो बहुत ज़्यादा कॉमन था। हर बच्चे को पोलियो का मसला हो रहा था। तो जब ये इसने शिकायत की अपनी वालदा से कि मेरे जो जिस्म है उसके अंदर कमज़ोरी महसूस हो रही है, तो उसकी वालदा परेशान हो गई, पैनिक में आ गई और वो हॉस्पिटल लेके गईं। तो उनकी वालदा को पहले आइडिया हो गया था इसका, क्योंकि उस ज़माने के अंदर हर बच्चे को पोलियो का मसला चल रहा था। ये उस ज़माने की बात है जब पोलियो की वैक्सीनेशन नहीं थी। 1952 की बात मैं कर रहा हूँ आप लोगों से। तो उस टाइम जब इसे पॉल अलेक्जेंडर को लेके गया हॉस्पिटल के अंदर, तो डॉक्टर ने बताया कि ये इसे पोलियो का मसला हो गया। 1 हफ्ते के अंदर जो वो पॉल अलेक्जेंडर है, इनकी टाँगें जवाब दे गई हैं, इनका जो साँस लेने में मसला आने लग गया, जिस्म के अंदर जान बिल्कुल नहीं रही, जिस्म बेजान हो गया। ये कोई अपना काम नहीं कर पाते। सिर्फ़ 1 हफ्ते के अंदर-अंदर ये सारा मसला उन्हें हो गया। बोल नहीं पा रहे थे, इतना मसला हो गया और फिर इन्हें एक लोहे के डब्बे के अंदर रखा गया। लोहे का डब्बा एक ऐसा आला है जो सांस लेने के लिए काम आ रहा था इनके। वो एक नेगेटिव प्रेशर बिल्डअप करता था, क्योंकि जो इन्हें पोलियो हुआ उन्होंने इनके जो फेफड़े हैं उसे तबाह कर दिया था, फेफड़ों को ख़त्म कर दिया था। ये अपने सांस भी नहीं ले पा रहे थे। तो इस आर्टिफिशियल एक आले के थ्रू ये सांस ले पा रहे थे। तो ये 18 माह तक अस्पताल के अंदर है, वो लोहे के डब्बे के अंदर बंद रहे। इनके साथ बाकी और भी बच्चे थे, वो भी बेचारे लोहे के डब्बे के अंदर बंद थे। तो बकौल उनके उनकी मैं वीडियो देख रहा था कि बाकी जो बच्चे हैं वो सारे एक-एक करके मरते गए। लेकिन वो कह रहे थे कि मेरी किस्मत में जीना लिखा हुआ था। अल्लाह ताला ने मेरी किस्मत में लिखा हुआ था कि ये पॉल अलेक्जेंडर कुछ अरसा तक जिएँगे और तो वो देखें अभी तक 72 ईयर्स ओल्ड हो गए हैं, तो वो अभी तक भी ज़िंदा है। तो वो 18 महीने अस्पताल के अंदर एक डब्बे के अंदर बंद रहे। फिर जब क्रिसमस आया, इनकी जो वालदा है इन्हें घर लेके चली गईं पॉल अलेक्जेंडर को। तो घर में इन्होंने वो जो बॉक्स है वो मँगवा लिए, अपने जो लोहे का डब्बा है, जो आयरन लंग्स जिसे हम कहते हैं, वो उसे घर में बुला लिया, मँगवा लिया उन्होंने, तो घर में रखा फिर उन्होंने। तो फिर शुरू के अंदर जब ये चल नहीं पा रहे थे, बैठ नहीं पा रहे थे, बोल नहीं पा रहे थे, तो इनकी केयर के लिए कोई ना कोई बंदा चाहिए था। तो उन्होंने इनकी केयर के लिए पहले तो इनकी वालदा पेरेंट्स जो थे वो केयर करते रहे। अच्छा, साथ ये भी था कि इन्होंने शुरू-शुरू में तो टाइम ऐसे गुज़रता गया, लेकिन फिर आहिस्ता-आहिस्ता इनका इंटरेस्ट था कि मैं पढ़ूँ लिखूँ। तो 2 साल तक इन्हें कन्विंस करने में लग गए कि जो कॉलेज के इंतज़ामिया उसे कन्विंस करते रहे कि मुझे एडमिशन दे। वो एडमिशन ही नहीं दे रहे थे कि जी ये बच्चा है, ये कैसे पढ़ लिख सकता है। लेकिन जो पॉल अलेक्जेंडर है, इनकी मोटिवेशन थी, इनके अंदर एक एनर्जी थी, इनके अंदर एक स्पिरिट थी कि मैंने पढ़ना है। अच्छा, और वो पढ़े और उन्होंने एक लॉ की डिग्री भी हासिल की और अपनी बुक भी लिखी पॉल अलेक्जेंडर ने। अब ऐसा इंसान जिसके ना तो हाथ काम कर सकते हैं, ना टाँगें काम कर सकती हैं, ना वो अपनी मर्ज़ी से साँस भी नहीं ले सकता, ऐसा इंसान ने पढ़ा है। आप अंदाज़ा कर सकते हैं, ऐसे इंसान ने लॉ की डिग्री हासिल की है। अभी मैं पिक्चर दिखा रहा हूँ आपको, ये देखें पॉल अलेक्जेंडर की पिक्चर है। ऐसा इंसान है जो अपनी मर्ज़ी से साँस भी नहीं ले पा रहा, उसने लॉ की जो डिग्री हासिल की है, और वो जो कोर्ट के केसेस के अंदर पेश भी होता था, अपने आयरन लंग्स के साथ ही कोर्ट के केसेस के अंदर पेश होता था। पॉल अलेक्जेंडर ने कहा कि मुझे हर ज़िंदगी के हर
موقع کے اوپر ہر لائف کے فیز کے اوپر لوگوں نے مجھے کہا کہ یہ تم سے نہیں ہوگا، یہ تم سے نہیں ہوگا، یہ تم سے نہیں ہوگا، لیکن پول الیگزینڈر کبھی بھی مایوس نہیں ہوئے. انہوں نے لوگوں کے نہیں ہوئے کو چینج کیا. انہوں نے یہی سمجھتے تھے کہ یہ چیز میں کر سکتا ہوں، تو وہ انہوں نے ضرور کی، چاہے اسے ٹائم لگا لیکن انہوں نے ہر چیز ضرور کی. انہوں نے اپنی بک لکھی. وہ منہ کے اندر پینسل لے کے ٹائپنگ کرتے ہیں، منہ کے اندر پینسل لے کے لکھتے ہیں کچھ بھی لکھنا ہو انہوں نے، کیونکہ ویسے تو ان کے ہاتھ کام نہیں کر پاتے. تو یہ کہانی ہے اس بندے کی جس کے پاس زندگی نے کچھ بھی نہیں چھوڑا تھا. صرف وہ بول پا رہے تھے اور دیکھ پا رہے تھے، سن پا رہے تھے، لیکن اس کے جو ہاتھ ہیں، ٹانگیں ہیں، وہ جواب دے گی، کوئی کام نہیں کر پا رہے تھے. حالانکہ وہ خود نہا بھی نہیں پاتے، خود کھانا بھی نہیں کھا پاتے. اس کے لیے بھی انہوں نے ایک ان کی میٹ رکھی ہوئی ہیں، وہ ان کی کیئر کرتی ہیں، ان کے ساتھ ہیں، ان کے فیملی ممبر کی طرح ہیں. وہ ان کی کیئر کرتی ہیں. جو ان کے ڈرائیور انہوں نے رکھے ہوئے ہیں وہ ان کی ٹیک کیئر کرتے ہیں. سارے لوگ مل کے ان کی ہیلپ کرتے ہیں، کیونکہ وہ خود اپنے ہاتھوں سے روٹی کا نوالا تک نہیں توڑ کے کھا سکتے. ایسے بندے نے دیکھیں موٹیویشن کی کس پیک تک پہنچ گیا ہے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ موٹیویشن کسی اور سے نہیں آتی، موٹیویشن آپ کے اندر ہی ہوتی ہے. تو وہ اگر بندہ لا کے ڈگری کر سکتا ہے، اگر وہ بندہ پازیٹیو رہا ہے اپنی لائف سے. وہ کہہ رہا ہے کہ شروع میں سوچتا تھا کہ مجھے اللہ نے کیوں زندہ رکھا ہوا ہے، مجھے اوپر والے نے کیوں زندہ رکھا ہوا ہے. تو بس وہ یہی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی کے اندر اتنی زیادہ لکھی ہوئی تھی کہ انہیں اسی طرح جینا تھا، لیکن وہ جیے ہیں اس طرح کی زندگی میں. انہوں نے کبھی بھی مایوس نہیں ہوئے، کبھی بھی انہوں نے گلا نہیں کیا. پڑھائی کی ہے انہوں نے کبھی بھی. وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے ٹی وی دیکھنا اچھا نہیں لگتا تھا. تو یہ ان کی جو زندگی ہے یہ ہم سب کے لیے موٹیویشن ہے. اگر ایسا بندہ اپنی لائف کے اندر سروائیو کر لیتا ہے، اپنی لائف کے اندر جو گول اس نے سیٹ کیے ہوتے ہیں وہ اچیو کر لیتا ہے، تو ہم لوگ کیوں نہیں کر سکتے؟ انہیں اللہ تعالیٰ نے ہر نعمت سے نوازا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے انہیں صحت دی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ نے دماغ دیا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے سوچنے کی صلاحیت دی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات کا درجہ دیا ہوا ہے. تو ہم لوگ کیوں کسی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے مایوس ہو جاتے ہیں؟ کسی بندے کو ایک چھوٹی سی بیماری آ جائے وہ اس سے مایوس ہو جاتا ہے. تو پول الیگزینڈر کی کہانی آپ لوگ ضرور دیکھیے گا. آپ لوگ یوٹیوب سے اور بھی آپ کو ویڈیوز مل جائیں گی. آپ کو پول الیگزینڈر کی جو انہوں نے زبانی کہانی بتائی گی اپنی زبانی، وہ آپ کو مل جائے گی. تو آپ ان کی کہانی ضرور سنیے گا، آپ کو پتہ چلے گا کہ پول الیگزینڈر نے کس طرح اپنی زندگی گزاری ہے. پھر آپ کو اپنی زندگی سے گلا کرنے کی کوئی بھی وجہ نہیں ملے گی. آپ کو لگے گا کہ آپ کے پاس جو اللہ نے دیا ہے وہ مور دین انف ہے. آپ کے پاس اتنی زیادہ اہلیت اور صلاحیت نہیں تھی جتنا اللہ نے آپ کو نواز دیا. تو یہ تو کہانی تھی پول الیگزینڈر کی. تو پول الیگزینڈر کی ایک چیز جو رہ گئی ہے، پول الیگزینڈر کو جو پولیو ہوا تھا وہ ہوا تھا 1952 کے اندر. جو پولیو کی ویکسین آئی ہے وہ تھوڑا لیٹ انوینٹ ہوئی تھی 1955 کے اندر. تو اس کے بعد جو ہے پولیو کا جو کریک ڈاؤن ہوا، اس کے بعد جو پولیو کے کیسز کے اندر کمی آنا شروع ہوئی. تو ان کو جو پولیو پہلے ہو چکا تھا، اس لیے ان کی جو ٹریٹمنٹ وہ نہیں ہو پائی، کیونکہ ان کے جو پیرالسس وہ پہلے ہو چکا تھا. تو اس کے لیے ان کے جو اب ساری زندگی انہوں نے دیکھیں 2024 آ گیا تو یہ ابھی بھی آئرن لنگس کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہے ہیں. ابھی تو آئرن لنگس والا سسٹم ہی ختم ہو گیا، لیکن پول الیگزینڈر ابھی بھی آئرن لنگس کے اندر ہے. اچھا، اب میں پاکستان میں بات کروں پولیو کی، تو پاکستان از اے تھرڈ ورلڈ کنٹری. ابھی پاکستان کے اندر یہ پولیو کے کیسز چل رہے ہیں. یہ تو ہمارے حالات ہیں ایز اے قوم کے. دنیا کے جو مختلف ممالک ہیں ان کے اندر پولیو بالکل ختم ہو چکا ہے، لیکن پاکستان ایکچولی تھرڈ ورلڈ کنٹری ہے. ہمارے پاس بھی ایسا ایجوکیشن کا سسٹم نہیں ہے، لوگ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے نہیں پلاتے. اب آج تک بھی ہمارے پاس جو پولیو کے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں. پولیو ایک سیریس ایشو ہے جس سے آپ کے جو اوپر والے بازو میں نیچے والی ٹانگیں ہیں وہ آپ کے کام کرنا جواب دے سکتی ہیں، آپ کے پھپھڑوں کے اوپر اثر کر سکتا ہے، آپ کے دماغ کے اوپر اثر کر سکتا ہے، مینٹل ریٹارڈیشن ہو سکتی ہے. کہ یہ ایک وائرس ہے. اگر آپ لوگ اس کا وہ دوائی پہلے استعمال کر لیں، ان کے جو قطرے آتے ہیں وہ آپ اپنے بچوں کو پلا لیں تو آپ اپنے بچوں کو محفوظ کر سکتے ہیں. یہ آپ کے بچوں کے مستقبل کی بات ہے، آپ کے بچوں کے فائدے کی بات ہے. تو ورنہ ہر کوئی بندہ پول الیگزینڈر نہیں ہوتا. ہر کوئی بندہ پول الیگزینڈر کی طرح ہی قسمت نہیں لکھوا کے لے کے آتا ہے کہ وہ اتنے سال پولیو کے ساتھ جیے گا، اور اتنا موٹیویٹڈ نہیں ہوتا ہر بندہ. تو اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے ضرور پلائیں. اپنے بچوں کو جو پیرالسس ہے اسے ضرور بچانا ہے آپ لوگوں نے. اور جو پول الیگزینڈر کی کہانی ہے یہ ایک موٹیویشن کہانی ہے. موٹیویشن کے لیے آپ لوگوں کے لیے کہ اگر زندگی میں کوئی مسئلہ آ گیا ہے آپ کی زندگی میں، تو آپ نے کبھی بھی ہمت نہیں ہارنی. آپ نے ہر مشکل کے ساتھ اس کا مقابلہ کرنا ہے. آپ نے پورے پازیٹیو ویگ میں سوچتے ہوئے اس مشکل کا مقابلہ کرنا ہے. اور جو سب سے مین امپورٹنٹ چیز ہے، اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو نعمتیں دی ہیں اس کا آپ نے ضرور شکر ادا کرنا ہے. آپ نے کبھی بھی ان نعمتوں کی یہ نہیں کرنا کہ ناشکری نہیں کرنی ہے. آپ لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہیں ان کا بھرپور شکر ادا کیا کریں. جتنی آپ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کریں گے تو اللہ تعالیٰ اتنا آپ لوگوں کو اور زیادہ دے گا. کبھی بھی زندگی میں مایوس نہیں ہونا آپ لوگوں نے. اللہ نے آپ کو صحت دی ہے، آپ کو پیرنٹس دیے ہیں، تو وہ مور دین انف چیز ہے آپ کے پاس. تو اسی کے ساتھ خیال رکھنا ہے آپ نے اپنے بچوں کا. ٹیک کیئر. اللہ نے کے بعد